میرے بھائیوں چپ کر آج سے 7 سال پہلے بھی میں اسی جیل کا گیٹ ٹوٹا تھا شیخ رشید چھوٹا اور شیخ رشید چھوٹا تھا آج میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرا خیال تھا کہ سسرال خیال رکھے گا نہیں رکھا انہوں نے مجھے موت کی چکی میں بند رکھا کوئی بات نہیں میں سب کو معاف کرتا ہوں میں راشد شفیق صاحب کا اور پی ڈی آئی کا عوامی مسلم لیگ کا تمام راولپنڈی کا تمام پاکستان اور میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں آگے جا کے میں میڈیا سے بات کرتا ہوں وہ کہہ رہے ہیں ذرا آگے چلے دو باتیں شیخ تیرے چنے والے سامنے میڈیا کو جا رہے شیخ صاحب بس یار